رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ اور دنیا میں انسان نہ جانے کیا کیا کچھ کرتا ہے شہرت، دولت اور عزت پانے کے لیے۔ ہر ممکن کوشش کرتا ہے کہ مجھے کسی بھی طرح یہ تینوں چیزیں مل جائیں، اور اسی دوڑ میں وہ اپنی زندگی گزار دیتا ہے۔ ہر طرح کا وہ کام کرتا ہے، وقت کو اپنی صحت کے ساتھ خراب کر لیتا ہے صرف عزت، دولت اور شہرت پانے کے لیے۔ لیکن ہمارے ہی بیچ ایک ایسا شخص بھی گزرا جس نے دولت کو، شہرت کو ٹھوکر مار دی، صرف اور صرف اپنے اللہ کی رضا کے لیے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، ان کی راہ پہ چلنے کے لیے۔ اس شخص نے اس وقت اپنا وہ دور چھوڑ دیا جس وقت وہ آسمان کی بلندیوں پر تھا، شہرت کی بلندیوں پر تھا۔ لوگ اس کو دیکھ کے چاہتے تھے اس کے جیسا بننا، لوگ اس کو دیکھ کے رشک کرتے تھے، مگر اس نے کہا کہ نہیں، مجھے یہ زندگی نہیں چاہیے، مجھے وہ زندگی چاہیے جس میں میرا رب راضی ہو، جس میں میرا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ سے خوش ہو۔ بے شک ان کو وہ زندگی ملی اس لیے کہ انہوں نے اپنی ساری زندگی اپنی جوانی کے عروج کے بعد، بلکہ جوانی کے عروج سے لے کے اپنی زندگی کے آخری سانس تک اللہ کی راہ میں وقف کی۔ اپنے آخری سفر پہ جب وہ جا رہے تھے تو اس وقت بھی وہ اللہ کے نام کی تبلیغ کے لیے ایک پہاڑی مقام سے واپس آ رہے تھے، اور وہاں سے واپسی پر ان کا پلین کراش ہوا اور وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ شاید اللہ پاک کو ان سے اتنی محبت تھی کہ وہ چاہتے تھے کہ وہ جلد از جلد اللہ پاک کے پاس پہنچ جائیں۔ اور واقعی ایسے لوگ جو اپنی جوانی، اپنی شہرت، اپنی دولت، اپنا نام سب کچھ تج دیں صرف اس پروردگار اور اس کے نبی کی خوشنودی کے لیے، بہت بلند مرتبہ ہوتے ہیں، بہت ہی کم ہوتے ہیں۔ اور ایسے لوگوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ہم کون ہوتے ہیں؟ لیکن پھر بھی آج عہد رمضان ٹرانسمیشن میں ہم ایکسپریس انٹرٹینمنٹ اور ایکسپریس نیوز کی جانب سے ان کو ایک چھوٹا سا خراج تحسین پیش کریں گے، اور نہ صرف یہ کہ ہم یہاں اکیلے ہیں اس وقت، بلکہ ہمارے ساتھ ان کے لختے جگر جن کو وہ صاحبزادے چھوڑ کے اللہ کے پاس چلے گئے، جن سے وہ اتنی شدید محبت کرتے تھے کہ ایک باپ جتنی محبت کرتا ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت تیمور، بابر اور سیف اللہ موجود ہیں جو اپنے والد کو خود خراج تحسین پیش کریں گے۔
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कट पर बेखारी बन के आया हूँ, सरापा फाक्र हूँ, इज्जो नदामत साथ लाया हूँ। बेखारी वो कि जिसके पास झोली है न प्याला है, बेखारी वो जिसे हिर्सो हवस ने मार डाला है। मताए दीनो दानिश नफ्स के हाथों से लुटवा कर, सकूने कल्ब की दौलत हवस की भेंट चढ़वा कर, लुटा कर सारी पूंजी गफलतों इसिया की दलदल में सहारा लेने आया हूँ। तेरे काबे के आंचल में गुनाहों की लिपट से कायनाते कल्ब अफसुरदा, इरादे मुज़महल हिम्मत शिकस्ता हौसले मुर्दा। कहाँ से लाऊं ताकत दिल की सच्ची तर्जुमानी की, कि इस झंझाल में गुजरी है गलियां जिंदगानी की। खुलासा ये कि बस जल भुन के अपनी रूह से आही से, सरापा फाक्र बनकर अपनी हालत की तबाही की। किस झंझाल में गुजरी है गलियां जिंदगानी की, ये के बस जल भुन के अपनी रूह से आई। रमज़ान में एक बार फिर खुशामदीद। और दुनिया में इंसान न जाने क्या क्या कुछ करता है शोहरत, दौलत और इज़्ज़त पाने के लिए। हर मुमकिन कोशिश करता है कि मुझे किसी भी तरह ये तीनों चीज़ें मिल जाएं, और इसी दौड़ में वो अपनी ज़िंदगी गुजार देता है। हर तरह का वो काम करता है, वक्त को अपनी सेहत के साथ ख़राब कर लेता है सिर्फ इज़्ज़त, दौलत और शोहरत पाने के लिए। लेकिन हमारे ही बीच एक ऐसा शख्स भी गुज़रा जिसने दौलत को, शोहरत को ठोकर मार दी, सिर्फ और सिर्फ अपने अल्लाह की रज़ा के लिए और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी हासिल करने के लिए, उनकी राह पे चलने के लिए। उस शख्स ने उस वक्त अपना वो दौर छोड़ दिया जिस वक्त वो आसमान की बुलंदियों पर था, शोहरत की बुलंदियों पर था। लोग उसको देख के चाहते थे उसके जैसा बनना, लोग उसको देख के रश्क करते थे, मगर उसने कहा कि नहीं, मुझे ये ज़िंदगी नहीं चाहिए, मुझे वो ज़िंदगी चाहिए जिसमें मेरा रब राज़ी हो, जिसमें मेरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे खुश हो। बेशक उनको वो ज़िंदगी मिली इसलिए कि उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी अपनी जवानी के उरूज के बाद, बल्कि जवानी के उरूज से लेके अपनी ज़िंदगी के आखिरी सांस तक अल्लाह की राह में वक्फ़ की। अपने आखिरी सफ़र पे जब वो जा रहे थे तो उस वक्त भी वो अल्लाह के नाम की तबलीग के लिए एक पहाड़ी मकाम से वापस आ रहे थे, और वहाँ से वापसी पर उनका प्लेन क्रैश हुआ और अपने खालिक हकीकी से जा मिले। शायद अल्लाह पाक को उनसे इतनी मोहब्बत थी कि वो चाहते थे कि वो जल्द अल्लाह पाक के पास पहुँच जाए। और वाकई ऐसे लोग जो अपनी जवानी, अपनी शोहरत, अपनी दौलत, अपना नाम सब कुछ तज दें सिर्फ उस परवरदिगार और उसके नबी की खुशनुदी के लिए, बहुत बुलंद मर्तबा होते हैं, बहुत ही कम होते हैं। और ऐसे लोगों को खिराज तहसीन पेश करने के लिए हम कौन होते हैं। लेकिन फिर भी आज अहद रमज़ान ट्रांसमिशन में हम एक्सप्रेस
انٹرٹینمنٹ اور ایکسپریس نیوز کی جانب سے ان کو ایک چھوٹا سا خراج تحسین پیش کریں گے. اور نہ صرف یہ کہ ہم یہاں اکیلے ہیں اس وقت، بلکہ ہمارے ساتھ ان کے لختے جگر ان کے جن کو وہ صاحبزادے چھوڑ کے اللہ کے پاس چلے گئے، جن سے وہ اتنی شدید محبت کرتے تھے کہ ایک باپ جتنی محبت کرتا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت تیمور، بابر اور سیف اللہ موجود ہیں جو اپنے والد کو خود خراج تحسین پیش کریں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں. بھکاری وہ کہ جس کے پاس جھولی ہے نہ پیالہ ہے،
بیکاری وہ جسے حرص و ہوس نے مار ڈالا ہے، متاع دین و دانش نفس کے ہاتھوں سے لٹوا کر، سکون قلب کی دولت ہوس کی بھینٹ چڑھوا کر، لٹا کر ساری پونجی غفلتوں اسیا کی دلدل میں سہارا لینے آیا ہوں تیرے کعبے کے آنچل میں، گناہوں کی لپٹ سے کائنات قلب افسردہ، ارادے مزمحل ہمت شکستہ، حوصلے مردہ، کہاں سے لاؤں طاقت دل کی سچی ترجمانی کی، کہ اس جھنجھال میں گزری ہیں گلیاں زندگانی کی، خلاصہ یہ کہ بس جل بھن کے اپنی روح سے آہی سے، سراپا فاقر بن کر اپنی حالت کی تباہی کی، کہ اس جھنجھال میں گزری ہے گلیاں زندگانی کی، یہ کہ بس جل بھن کے اپنی روح سے آئی